میں دبتے رہا ہوں اپنے ایوان سے ایک انتہائی قیمتی شناخا، انتہائی ممتاز و محترم شناخا، جب نعت پڑھنے بیٹھتا ہے تو تمام تر فن ہاتھ باندھے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اور یہ تمام تر فن کو لے کر سرکار کی چوکھٹ پر پیش ہو جاتا ہے۔ محبت سے استقبال کیجئے عالمی شہرت یافتہ شناخا سید زبیر مسعود شاہ صاحب سے ملتمس ہوں، تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ السلام علیکم۔ جس محبت سے، جس ذوق سے ابھی آپ سرکار دوارا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک کے نذرانے پیش کر رہے تھے، اسی محبت کے ساتھ، اسی ذوق کو جاری و ساری رکھتے ہوئے ایک مرتبہ پھر درود پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ وہ سب کی بگڑی
हंसते मुस्कुराते चेहरों के साथ खुशी के साथ कहिए हमें तो शेर पढ़ के मेरा अपने जी चाहता है कि मैं एक सदा लगाऊं। वो सदा क्या है? नारे रिसाल, नारे रिसाल। लेकिन अब जिस अंदाज में ये सदा आएगी इंशाल्लाह आपको याद रहेगी, मोहब्बत के साथ शामिल रहिए कि हमें तो
لگوائے مدینے سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا آپ نے جب سے نوا چوکھٹ پہ بچایا ہی نہیں میں نے دم کسی چوکھٹ پہ بچایا ہی نہیں اور جب گالا کب میں سرکار نے کیا فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی اس کی آنکھوں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں آپ کی اور کمایا ہی نہیں آخر میں میں چند اشعار پیش کروں گا بندہ گجرات میں آئے اور پھر پیر فضل گجراتی رحمت اللہ علیہ کا کلام نہ پڑھے یہ میں سمجھوں گا کہ جسے کم از کم آتا ہو اسے ضرور پڑھنا چاہیے پیر صاحب کا ایک بہت خوبصورت کلام پنجابی ادب میں حضرت پیر صاحب کو غالب کا سا مقام حاصل ہے تیری چولی وچ ایک گوہر پایا جانا ہے اج
रखता तेरी चोली विच इक गौहर पाया जानाई तू अपने हम पाया हूँ
سب کو بار بار مدینہ پاک کی بعد حاضری نصیب فرمائے، شیخ سماعت فرمائے کہ چند پل تیری قربت میں کٹے، چند سے مل کر نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، تھک گیا تو نہیں ہے؟ ہاں ہاتھ کھڑا کرے جو تھک گیا ہے، تھک گیا تو نہیں، نعرہ لگائیں نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. ہمارے ساؤنڈ والے میرا خیال ہے تھک گئے ہیں کافی دیر سے، اور یہ ہمیں بھی تھکا رہے ہیں ماشاءاللہ.
نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ یہ مجھے لگتا ہے آج سارے امتحان آج ہی لے لیں گے ہمارے۔ ایک کلام کے لیے مجھے ہمارے کیسر بھائی نے کہا ہے، اس کے چند اشعار دیکھتے ہیں کہ کون کون زندہ بیٹھا ہے۔ کہ جب آنکھوں سے لگائی جائے گی مٹی مدینے کی، جب آنکھوں سے لگائی جائے گی مٹی مدینے کی، تو جلوے عرش کے دکھلائے گی مٹی مدینے کی، تو جلوے عرش کے دکھلائے گی مٹی مدینے کی۔ اور مدینے کی زمین پر صاحب معراج رہتے ہیں، مدینے کی زمین پر صاحب معراج رہتے ہیں، یہیں سے آسماں کہلائے گی مٹی مدینے کی، یہیں سے آسماں کہلائے گی مٹی مدینے کی۔ اور شعر بہت قابل توجہ ہے، حاصل کلام بہت خوبصورت شعر۔ شب ہجرت، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت فرما رہے ہیں تو مکے کا تو سب کچھ مدینے جا رہا تھا، مکہ جس سے مکہ بنا تھا وہ مدینے جا رہا ہے، جس سے مکے کا عز و شرف ہے وہ مدینے جا رہا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ صفا مروہ اور حرا کی چوٹیاں آپس میں باتیں کر رہی ہیں، کیا باتیں کر رہی ہیں اس نے سن لی۔ شعر سنیے، جسے پسند آ جائے وہ سبحان اللہ کہہ دے۔ کہ صفا مروہ حرا کی چوٹیاں بولی شب ہجرت، صفا مروہ حرا کی چوٹیاں بولی شب ہجرت، ہمارے آگے اب اترائے گی مٹی مدینے کی، ہمارے آگے اب اترائے گی مٹی مدینے کی، اور وہاں کیا آ سکے گی ایسی سرسبزی و شادابی، وہاں کیا آ سکے گی ایسی سرسبزی و شادابی، بھلا جنت کہاں سے لائے گی مٹی مدینے کی، بھلا جنت کہاں سے لائے گی مٹی مدینے کی۔ اور پانچواں شعر، پانچواں شعر شاعر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کی نظر کرتا ہے، یہاں بھی اس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کی نظر کیا۔ کہ جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے، زمین کربلا تک جائے گی مٹی مدینے کی، زمین کربلا تک جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے۔ کون ابن علی؟ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، سانسوں میں بٹ رہی ہے سخاوت حسین کی، بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے انگشتری حدیث کی نگینہ حسین کا، خیرات میں بھی دیکھ کرینہ حسین کا، اور سورج پہ سوچ چاند ستاروں پہ غور کر، سورج پہ سوچ چاند ستاروں پہ غور کر، ارے تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین کا، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے۔ اگر اب بھی کوئی نہیں پہچانا تو میری بیاض میں اس سے بڑھ کر حسین کا تعارف نہیں ہے۔ کہ نہ پوچھ کیسے کوئی شہ مشرقین بنا، بشر کا حسن عقیدت کا زیب و زین بنا، علی کا خون لعاب رسول شیر بطول، علی کا خون لعاب رسول شیر بطول، ملے ہیں جب یہ عناصر تو پھر حسین بنا، جدا ہوتی نہیں ابن علی کے پائے اتھر سے، زمین کربلا تک جائے گی مٹی مدینے کی۔ اور مقتا
ہندوستان کے شاعر ہیں، اب تک مدینے حاضری نہیں ہوئی تھی، لیکن انہوں نے سن رکھا ہے کہ کوئی دنیا میں مدینے سے نگر رکھتا ہو اور دنیا میں کہیں بھی اسے موت آئے، لیکن جب قیامت کا دن آئے گا تو مدینے سے اٹھایا جائے گا۔ کہتے ہیں کہ بھلا مجھ کو زمین ہند کب تک روک سکتی ہے، بھلا مجھ کو زمین ہند کب تک روک سکتی ہے، سروش ایک دن مدینے جائے گی مٹی مدینے کی، سروش ایک دن مدینے جائے گی مٹی مدینے کی، جب آنکھوں سے لگائی جائے گی مٹی مدینے کی تو جلوے عرش کے دکھلائے گی مٹی مدینے کی۔ انہی اشعار کے سائے میں سیالکوٹ سے تشریف لائے ہوئے نوجوان ممتاز محترم خوش انداز خوش آواز صناخہ شکیل اشرف قادری سے منتمس ہوں تشریف لائے اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب نے محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری خوش قسمتی ہے آج اس دربار شریف سردار اسٹیج کی زینت ہے، اور میں شکر گزار ہوں قبلہ پیر سید عثمان علی شاہ صاحب، سجادہ نشین امام علی الحق دربار شریف شالکوٹ، کہ آپ کے حکم سے اس بات محفل میں میری حاضری ہوئی ہے۔ اللہ میرا پڑھنا آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ محبت سے درود پاک کا نذرانہ بلند آواز سے سب پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیہ یا حبیب اللہ، سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ میں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، میں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں، میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں، میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں۔ نا دہلیز پیغمبر پہ کھڑا ہوں، نازا ہے میرے بخت پہ شاہان زمانہ، کیونکہ کا ساری دہلیز پیغمبر پہ کھڑا ہوں۔ سپڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔
आज पेश करता हूँ। मेरा यह बहुत बड़ा पसंदीदा कलाम है और मुझे यकीन है मैं भी ये शुरू करूँगा तो आप सब लोग भी साथ इंशाल्लाह मिलकर पढ़ने लग जाएंगे। सिर्फ दो चार बंदे सुभान अल्लाह कहेंगे, सारे कहेंगे सुभान अल्लाह माशाल्लाह।
मैं जब ये पहली लाइन कंप्लीट करूंगा ना, पहली लाइन कंप्लीट करूंगा, जिसके सीने में ठंड पड़ेगी वो इंशाल्लाह पहली लाइन सुन के दोनों हाथ खड़े करके जरूर कहेगा सुभान अल्लाह। मुख चंद बदल Yeah.
अंधेरे घर में वो माते तमाम। सुनिए शेर, आपने शेर को सुन के समझ के फिर सुभान अल्लाह कहना है और आपके ज़ौक का अंदाजा हो जाएगा। आज इस दरबार शरीफ पे जितने भी आशिकाने रसूल आए बैठे हैं, मेरा ये शेर सुनिए, फिर आपका दिल कहेगा कि मैं भी कहूँ सुभान अल्लाह। अंधेरे घर में वो माँ ते तमाम जाए। सरकार की महफिल में हाल कोई नहीं आता, वो ही आता है जिसको अमला का लाल पसंद फरमाता है। सुनिए शेर, तलब जरा भी नहीं मुझको तलब जरा भी नहीं मुझको बाद शाही की। नबी नबी के काश गुलामों में नाम आ जाए। नबी के काश गुलाम काश गुलामों में नाम जाए। नबी काश गुलामों में नाम जाए। तलब जरा भी नहीं मुझको नबी काश गुलामों में नाम आ जाए। नबी काश गुलामों में नाम आ जाए। नबी वो आ गए हैं मेरे पास जब बनी मुश्किल। जरा सारे के लिए सुभान अल्लाह। वो आ गए हैं मेरे पास जब बनी मुश्किल। सुनिए, वो आ गए है मेरे पास जब बनी मुश्किल। खुदाया फिर कोई मुश्किल मकाम आ जाए। खुदाया फिर कोई मुश्किल मकाम आ। इस महफिल का सदका
आज जितने भी आए बैठे हैं अल्लाह सबको मदीना शरीफ की हाजिरी नसीब हो। सुनिए शेख, जो मदीना शरीफ से हो आता है, एक मैं बात वाजह कर दूं, मदीने वो ही जाता है जिसको आमना का लाल पसंद फरमाता है। बेशक कोई लाखपति है, कोई करोड़पति है, मदीने वो ही जाएगा जिसकी वहां मोर लगेगी। सुनिए शेख, जो वहां से हो के आता है वो क्या कहता है, नबी के काश गुलामों में नाम आ जाए, खड़ा मेरे ताबूत बात पर यारो। किसी ने पूछा कि मदीने वाले मुंह करके क्यों खलोंदा रहना है, कहता है हवा हवा के दोष पे शायद प्याम आ जाए, हवा के दोष पे शायद प्याम आ जाए, हवा के दोष पे शायद प्याम मैं एक कलाम की पेश करता हूं, मोहब्बत से सब पढ़ेंगे। आ ए तन मेरा कंगी होवे ते मैं जुल्फ हुजूर दीवान, पोश मेरे दी बढ़ गए जुती ते मैं सोने पैरिया, जे सोना मेरे दुख विच राधी ते मैं सुख नु तुले पा, गुलाम फरीदा जे मिल पे सोना ते मैं रो रो हाल सुना, उकदी अरबिया कर दिया है। मुझे हुक्म दो अशआर के लिए आया है, मैं वो पेश करता हूँ।
نبیوں کی دوز حشر یہ فرمائش نہ ہو آزان آزان ہو بلال کی سجدہ حسین ہو سجدہ حسین کا آزان ہو بلال کی سجدہ جس شعر کے لیے میں نے یہ کلام پڑھنا شروع کیا وہ شعر سنیے آگے سے لے کے پیچھے تک جتنے بھی حسینی بیٹھے ہیں نا جس کی اگلی لائن آئے گی تو پتہ چل جائے گا کون کون حسینی ہے سنیے شعر اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے شیروں کو شیروں کا شیر ہوتا ہے بچا حسین کا بچا حسین تو ہاتھ کھڑے کر کے حسین نہیں کہے گا وہ شیروں کرتے تھے یہ اختیار کتنا وسیع و بلند ہے یہ اختیار کتنا وسیع و بلند ہے سارا جہاں حسین کی مٹھی میں بند ہے اور بدلا ہے کربلا میں تقاضا انقلاب نیزے پہ جو سر ہے وہی سر بلند ہے تشریف لاتے ہیں بارگاہ حیدر و انعام میں حاضری پیش کرنے کے لیے جناب سید حماد یوسف صاحب سے میں مخلص ہوں آپ تشریف لائیں اور بارگاہ حیر و نام میں اپنی حاضری پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیضان شہنشاہ ولایت فیضان قبلہ شیخ الحدیث پیر سید بلھے شاہ صاحب گجراتی جیوے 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 سید حماد یوسف من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام عاشقان رسول کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اول سے لے کر آخر تک کوئی زبان خاموش نہ رہے تمام حضرات مل کر میری آقا کی بارگاہ کے اندر درود شریف پڑھ لیجیے
I'm not the one who's running out of time.
سید حماشی حسین حضرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے، رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، میں بلا کسی سے کیوں مانگوں، مجھے تو ہر چیز زہرا حلال دیتے ہیں۔ تشریف لاتے ہیں سرحان مصطفیٰ جناب یاسر عرفات بٹو صاحب، بارگاہ حرم نام میں اپنی حاضری پیش کرے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ حیدری، فیضان شہنشاہ ولایت، فیضان قبلہ شیخ الحدیث پیر سید بلھے شاہ صاحب گجراتی، جیوے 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 جناب یاسر عرفات صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سپن سدا ادے گیا رسول اللہ وسلم دے گیا حبیب اللہ۔ سارے جہاں کی تارے گا
नूर का डाला न जाएगा, लेकिन कहा हुजूर का डाला न जाएगा, लेकिन कहा हुजूर का डाला न जाएगा, याद नबी को दिल से निकाला न जाएगा। जन्नत में दाखिले का एक सिलसिला तवज्जो रखिएगा कि तब तक कोई न जाएगा, जन्नत में दोस्तों जब तक बिलाल रंग का काला न जाएगा, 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 याद नबी को दिल से निकाला न जाएगा। और तो जो मिल जाए गए नसीब से बातें दरे रसूल, फिर सुरमा कोई आंख में डाला न जाएगा, निकाला न जाए।